اللهم صل على محمد علينا ہوتے احد میں تو اے مسلمانوں علینا ہوتے احد میں تو اے مسلمانوں یہ جان نشین پیمبر کہاں گئے ہوتے علینا ہوتے احد میں تو اے مسلمانوں یہ جان نشین پیمبر کہاں گئے ہوتے قسم خدا کی علی نے بچا لیا ورنہ قسم خدا کی علی نے بچا لیا ورنہ خلیفہ بننے سے پہلے ہی مر گئے میں گزارش کروں گا